السلام علیکم جی میرا نام زیشان ہے اور میں پاکستان کے خوبصورت شہر مردان سے تعلق رکھتا ہوں اور میں جونیئر پاکستان گولڈ میڈلسٹ 2021 اور میں ٹائنز کا ممبر بھی ہوں 2019 میں میں نے جونیئر مسٹر مردان کا ٹائٹل ون کیا 2021 میں میں نے مسٹر مردان اور ساتھ میں جونیئر مسٹر پاکستان میں گولڈ میڈل حاصل کی ٹائنز کا پروڈکٹ صحت کے لیے بہت مفید ہے اور میں ٹائنز کا پروڈکٹ ریگولر استعمال کرتا ہوں جیسے کیلشیم اور زنک اور میرا نیکسٹ گول مسٹر پاکستان ہے اور اس کی تیاری بہت اچھی چل رہی ہے اور اس میں ٹائنز کے پروڈکٹس اور فوڈ سپلیمنٹ میرے بہت مدد کر رہی ہے میری طرف سے ٹائنز کو 26ویں سالگرہ بہت بہت مبارک ہو بیٹر ٹائنز بیٹر لائف